یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. عرش حق ہے مسند رفعت رسول اللہ کی، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی. تجھ سے اور جنت سے کیا لب منافق دور ہو، ہم رسول اللہ کے جنت رسول اللہ کی. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. مچل کے ایک بار کہتے ہیں سبحان اللہ. چاندنی مسکراتی